Mustafa jaane rehmat tera ko salaam shamae bazme tera ayat pe tera ko salaam Lailatul Qadr mein matla'il fajr haq Lailatul Qadr mein مطلع الفجر حق مانگ کی استقامت پہلا گو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا گو سلام شمع بزم ہدایت پہلا گو سلام آسیو آج عید الفطر کا چاند نظر آنے کے بعد اعتکاف محمد علی صاحب میرے بیٹے نے خوبصورت 10 دن الجنت انسٹیٹیوٹ میں گزارے اللہ پاک محمد علی کے اعتکاف کو قبول فرمائے سب دعا کریں اور نفلی اعتکاف محمد عبد الرحمان نے جو 3 دن کا کیا اللہ اس پر شفع قبولیت عطا فرمائے الہ العالمین ان کو نیک راستے پر استقامت عطا فرمائے نور الحسن کے پڑھنے میں بھی برکتیں عطا فرمائے یا اللہ نیک رو پاک سے اور زیادہ محبت عطا فرمائے اور یا اللہ ان سب بزرگوں کی دعائیں میرے دوستوں کی سب کی دعائیں ان بچوں کے حق میں یا اللہ قبول فرمائے الہ العالمین ان کو نیک راستے پر استقامت عطا فرمائے الہ العالمین ان کو دین سیکھ کا آگے سکھانے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما جو کمی ہے خامی ہے غفلت ہے کوتاہی ہے وہ ہماری طرف سے ہے یا اللہ ہمیں معاف فرما اور ہمیں ہمت قوت اور توانائی اور طاقت عطا فرما یا ہم اور ولولہ انداز میں الجنت انسٹیٹیوٹ کے وفاظ کی خدمت کر سکیں ناظرہ جو پڑھتے ہیں نمازی جو آتے ہیں یا اللہ سب کی خدمت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور سب کے یا اللہ ڈونیشنز کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر جو اوپر اپ سٹیٹ پروجیکٹ ہے یا اللہ تو نے پہلے بھی مدد فرمائی اب بھی تیری طرف سے ساری مدد ہے حضور کے صدقے سے حضور کے غلام بڑھ چڑھ کے اپنے نذرانے پیش کر رہے ہیں یا اللہ سب کو شرف قبولی عطا فرما اور ہمارے راستے کو یا اللہ آسان فرما رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمت